الرحمن الرحيم اليوم عطيش حسين صاحب انجي خلوش تاسو تولو تعرفو اچھا خلو في اپو اضافة ري تعرفن 6-7 سال اضافة شاخ کافی عرصة بعد يلينو يوت من دسائر دیو احلا وانا فان دي جوان کو نمبو دلين دي مفان اچھا يولي ساقافة زندہ جا پر مفان دي دهو زمالا غلوم زمالا جا بلبس کو نمبو جوان کو نمبو خورن نیت پین وانا خوانا دیرین خوری بلبیس وافوی تو گوستی شن تھاتکار روان گونیوت وانا یہ موقع غالا خوانا سوال ترد یعنی چی محسوس گونیت اور چی فیلنگ گونیت یعنی تام تو خوشی گونیتی بارینو سلمان علی اور شیر محمد دیتانی اس پر بہت شکریہ بلتی صفاقتی ہر جنے پی شاہ حسن یا میں صلح دیا انٹروی بیا یا شاک پیری تھری موسوں ملنگی بچپنی اتک پونس کیا بات ہے بچپنی چھمولا اللہ سلام بچپنی سلی گڑیلا ٹریکٹر شو سول بول سلام دین دین اچھی بستی صفاقتی صفاقت بیو مال اشی پہنچو او منا مال شرور پیدا سو گوانا ناز اس کیوں نہ اپنے بچپن کو یاد کر کے آج ان بچوں کے ساتھ ہم بھی جائیں ٹھیک ہے نا جناب تو گا کھونے یوں بک ہو رہے سری مسو تو گایا ہم لوگ یہ بولتے ہیں کہ چار بیٹے ہیں گھروں میں تو ہم یہ دعا کرتے چاروں بیٹوں کو صحت سلامت دے ہمیں علوم دے تاکہ اس کے مطلب یہ ہے یہ اس لیے کہتے ہیں تاکہ ہم اس کو دعائیں کرتے ہیں تو یہ پھینکتے ہیں اوپر سے اچھا غلوم کس کو کہتے ہیں غلوم غلوم جسے کہتے ہیں غلوم اس کو کہتے ہیں ایک اور بڑا بھی تھا کدھر گیا یہ اسے غلوم کہتے ہیں یہ ہماری پرانے باپ دادوں نانی نانوں نے بناتا تھا یہ اس لیے بناتا تھا تاکہ اس کو یہ ڈوری یہاں باندھتا تھا شہتوت کے لیے شہتوت کے اوپر جا کے شہتوت اس میں ڈال کے تاکہ گھر میں بزرگ ہے اس کو اسی کے اندر شہتوت پیش کرے ٹھیک ہے نا اس کو بستی میں کہتے ہیں کھاڑی اس کو لکڑی سے بنایا جاتا ہے ٹھیک ہے نا جناب تو اس کو ہمارے اس محفل میں اس کو جلانے کا بڑا شوقین رکھتے ہیں اس کو غلوم بولتے ہیں اس کے اندر کاغذیں ڈال کے اوپر پہاڑ سے نیچے آتے ہیں تو یہ کم سے کم 15-20 منٹ تک جلتے ہوئے آرام سے سلو موشن میں یہ آتے ہیں تو لوگ خوش ہو جاتے ہیں اچھا شاہ حسین بات سنیں نا آپ ذرا بتائیں نا کس طرح آپ لوگوں غلوم دیتے ہو بولتے ذرا غلوم دے دو غلوم دے دو یہ ہم لوگ ایسے بولتے ہیں نا ذرا میرے ساتھ آپ ایک منٹ دیکھیں اتبو سنکے سری موسوں اتبو سنکے سری موسوں یعنی کہ اس کی مطلب ہے تینوں اس کی بات جنہیں بھی ہیں تین باپ بیٹے ہیں چار باپ بیٹے ہیں تو چار ہے تو بولتے اتبو سنکے یعنی کہ آلسو دس فیملی آلسو دس فیملی ننمے جو یعنی کہ ننمے جو سری موسوم کے مطلب ہے آپ لوگوں کو صحت سلامتی دے عمر بڑھے تو وہ خوشی سے یہ پھینکتے ہیں جس گھر میں اولاد نہیں ہے اس کو ہم اولاد کی دعائیں دیتے ہیں پروردگار مطلب ایک نام لیتے کسی کے بھی لیتے اشرف کو بیٹا دے ہمیں غلوم دے دے یعنی کہ اشرف لبوئس کیس نائلا غلوم چمن یعنی کہ اشرف کو بیٹا دے ہمیں غلوم پھینکو تو اوپر سے گھر والے خوشی سے چوم کے بیٹا لانے کے لیے خوشی سے چوم کے اوپر سے ایسا غلوم پھینکتے ہیں پھر ہم لوگ اس کو پکڑتے ہیں پکڑنے کے بعد ہم جاتے ہیں اب ہم ساری گلیوں میں اسی طرح گھومتے ہیں تاکہ بچپن کی یادیں اب بھی ہم نے زندہ رکھا ہوا ہے تھینک یو شاہ حسین صاحب اس ایونٹ کا اس ثقافت کا کوئی مذہبی تعلق نہ ہو لیکن یہ ہماری ہم دیہات کے لوگ ہیں نہیں دیہات کے لوگ ہیں ہمیں ایک طرح سے خوشی کا موقع ہے تو جس چیز خوشی سے اسلام کو نقصان ہو کسی آپ کی مذہبی آپ کی رسومات کو کسی مطلب آپ کی شخصیت کو یا آپ کی اس کو نقصان نہ ہو کسی چیز کی معرفی نہ ہو تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ آپ رات کو بھی دیکھیں گے جو بات مجھے کہنا چاہیے تھا وہ آپ نے کہا شاہ حسین کے اچھا رات کا والا ابھی انٹرٹینمنٹ باقی ہے آپ لوگ کے تھینکس